रजब المرجب में किसी भी दिन ये गैबी तस्बीह फकीर भी पढ़ेगा तो वही भी बैठे बैठे किस्मत बदल जाएगी, 7 नस्लों तक रिज़्क का सिलसिला भी चलेगा। तो वही होता है जो आप अल्लाह से मांगते हो। तो माह रजब अलमुरज्जब का यानी कि वो दिन आ चुका है जिसका बरसों से इंतजार किया गया था, वो माह आ चुका है जिसका बरसों से इंतजार किया गया था। आज ये वजीफा अपनी अंगुलियों पर सिर्फ 3 बार इस तरीके के मुताबिक पढ़ लेना, हर दुआ कबूल हो जाएगी। आपको जो सारी उम्र न मिल सका आज वो मिलकर रहेगा। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने शिद्दत से इंतजार किया कब ये माह रजब अल मुरज्जब का महीना आए, मैं रब करीम से अपने हाजात को पूरे करवाऊं, और कब ये माह रजब का महीना आए मैं 3 बार इस खास वजीफे को पढ़कर रब करीम से अपने घर के हालात को बेहतर बनाऊं। ये वजीफा इतना ताकत और इतना मुजरिब है कि पहले ही दिन आपके लिए बड़े बड़े आपको यानी कि बड़े बड़े मकसद भी हो, जितना भी बड़ा बड़ा मकसद उस लिए इस वजीफे को पढ़े, वह बड़ी वो कुदरत कीमत। इसलिए माह रजब के यानी कि महीने में यानी कि इस माह का बहुत शिद्दत इंतजार किया जाता है, क्योंकि साल के पहले ही माह है, यानी कि इस दिन के अंदर ये वजीफा इंसान के तकदीर और नसीब के फैसले करवा देता है। आज माह रजब की वो कबूलियत की घड़ियां आ गई हैं जिसका पूरा साल बड़ी शिद्दत से इंतजार किया गया कि रजब के माह और महीने आएगा तो नया साल शुरू होगा। साल का पहला दिन ही आपके लिए बहुत बड़ा मुजरिब और बहुत बड़ा ताकत और दिन होता है। अल्लाह तबारक उनको तौफीक अता फरमाता है जो अल्लाह की लाली तस्बीह सिर्फ 3 बार पढ़कर अल्लाह को राजी कर लो। आज एक ऐसा खास ऐसा मुंतसिब वजीफा लेकर आया हूँ जो रजब के महीने में जो बंदा माह रजब के पहले ही यानी कि दिन से लेकर आखिरी माह रजब अल मुरज्जब तक अल्लाह ताला से इस वजीफे को पढ़ने वाले पर रहम फरमाएगा, अल्लाह बारिश बरसाएगा। अल्लाह फजल की बारिश बरसाता है और तस्बीह को पढ़ने वाले को घर का बच्चा बच्चा अरबपति हो जाता है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि जब मेरा बंदा इस वजीफे को माह रजब के यानी कि माह के अंदर पढ़ता है तो मैं उस पर आसमान को खूब बरसाता हूँ, यानी कि आपको खूब बेइंतहा माला माल फरमा देता हूँ। उस बंदे की वो जन्नत में ऐसे बागात अता फरमा ऐसे यानी कि मालात अता फरमाऊंगा वो खुद हैरान हो जाएगा। अल्लाह ताला को कुर्ब होना, अल्लाह की लाली बनना, अल्लाह से अपने हर हाजात को पूरी करवाना, अल्लाह से अपने तमाम मसाइल का खात्मा करवाना। जिस किसी को रब करीम से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने हैं तो आज माह रजब का महीना आ चुका है। इस वजीफे को पढ़कर आज एक ऐसा अमल आपके हवाले कर रहा हूं जो आपकी जिंदगी से तमाम परेशानियों को, फिक्र फाका से, बीमारियों को हमेशा के लिए खत्म करेगा। और इस वजीफे को पढ़ने से अल्लाह ताला सेहत और औलाद, इज्जत, दौलत, ताकत हर चीज से नवाज देगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया है, जो सोचने और समझने की सलाहियत अता फरमाई है, गलत आगाह और अता फरमाई है। अब ये इंसान अकुल पर मुनहसर है कि वो इससे यह करता है या सफेद, लेकिन याद रखें कि इंसान खता का पुतला है, खता का घर है। हमेशा अल्लाह अपने बंदों के साथ रहम का मामला करता है। इसलिए इस ना मुसलमान लिए हिदायत का रास्ता खुला रखा है ताकि अगर कोई मुसलमान गुनाह का मर्तकब हो जाए तो अस्ग़फ़ार फलां का रास्ता पा सके। आज माह रजब का यानी कि वो माह आ चुका जिसका बरसों से इंतजार किया गया है। इंसान पर जो भी आजमाइश आती है, जो भी मुसीबत आती है, जो भी बीमारी आती है, जो भी तंगदस्तियां आती है, रब करीम की पकड़ की वजह से, रब करीम की नाराजगी की वजह से, में कोई गलती कोताही गुनाह को बैठता है अल्लाह के पकड़ में आ जाता है। जब तक आप अपने गुनाहों की तौबा नहीं करें लेते तक रातों रात जाग लें, मर्ज़ी है तस्बीहात पढ़ लें, वदाए पढ़ लें, अमाल कर लें, यानी कि दुआएं मांग लें, यानी कि न कोई हाजत पूरी होती है अल्लाह वालों। इसलिए अगर कोई बंदा साल 2024 में गुर्बत का मारा, तंगदस्ती का मारा, लाचारी मजबूरी का मारा बैठा है, अगर कोई वजीफे पढ़कर यानी तक चुका है, जिसके घर के हालात कई सालों से ठीक न होना है, तो परेशान होने का नाम नहीं लेना है। आप कामयाबी अपने हाथों से निकल जाती है। हर कदम पर रुकावट, हर कदम पर बंदिशें, हर कदम पर मुश्किलात, हर कदम पर परेशानियां। तो आज माह रजब का वो माह आ चुका है जिसका बरसों से इंतजार किया था। इस अमल को सिर्फ एक बार करने की देर अल्लाह वाले फरमाती हैं। ये वजीफा पढ़ते ही साथ फौरी तौर पर कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाती है। यानी कि आज अपने मकसद जितना मर्जी बड़ा हो एक दिन अंदर पूरा हो जाएगा।
آج ہر کوئی بے صبرا ہے، ہر کوئی راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتا ہے، ہر کوئی راتوں رات رب کریم سے اپنے حق میں بہتر فیصلے کروانا چاہتا ہے۔ من پسند کی نوکریاں، من پسند شادیاں انسان کو کہتا ہے کہ منہ سے نکلتے پورا ہو جائے، لیکن آج واقع ماہ رجب کا وہ ماہ آ چکا، ہر گھڑی رب کعبہ کی رحمتیں برکتیں چم چم کر باستے ہیں رہے گی۔ اگر کوئی مانگنے والا، اگر آپ واقعی خزانوں لوٹنا اللہ سے لوٹنا چاہتے ہیں، تو تقدیر کو بند تالے کو کھلوانا چاہتی ہیں، تو وہ بھی ایک دن کے اندر، تو اس عمل کو کسی صورت مت چھوڑے گا۔ یہ وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا، یا اللہ مجھے گناہ گار بخش دے، یا اللہ جملہ ہے تو اللہ کا پسندیدہ کوئی انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، اللہ اس سے پر بخش طلب کرتا ہے، تو اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اس لیے اپنے رحمت کے بندوں دروازے کھول دیتا ہے، یعنی کہ بندے کو اتنا عطا فرماتا ہے کہ وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ تو اپنے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت کو، نیل طاقت ہے گناہ کرنے کی ہمت مگر اللہ کی توفیق سے، بہت سے زیادہ آیا قرآن مجید میں موجود ہے۔ تو میرے محترم بھائیو اور میرے عزیز و میرے قریبو، یہ لا حول ولا قوت میں اس لیے یعنی کہ عمل کے اندر بتاتا ہوں کیونکہ یہ پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ پڑھنے والے کو اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا راضی ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ خود یعنی کہ فرماتا ہے، ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اوپر اپنے درود پاک پڑھنا، جو بھی درود پاک آپ نے یاد ہو، آپ نے آج ماہ رجب کے مہینے کے اندر یعنی کہ لا حول ولا قوت پڑھنے کا، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، یہ موقع آج سورہ آپ نے آخری بار میں کہہ رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے، یہ سینے کا راز ہے جو خود آپ کو بتاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں اور میرے دوستو، اس لا حول ولا قوت کو اپنے 41 بار پڑھنا ہے، اپنے گناہوں کی توبہ کرنی، اللہ سے معافی مانگنی، اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اس کے آخر میں اپنے جو پڑھنا ہے وہ درود پاک پڑھنا ہے، یعنی کہ جو بھی آپ کو درود شریف یاد ہو، صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی محمد، درود پاک آپ نے صرف 3 بار پڑھیں یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، تو صبح شام دن رات کبیرہ و صغیرہ گناہوں میں مبتلا، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، نفس شیطان کے چنگل میں پھنس کر ہم اپنے رحیم مہربان پروردگار کو بغاوت کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ دنیا کی محبت نے ہمیں آخرت سے غافل کر رکھا ہے، اس فانی اور ختم ہونے والی زندگی میں ہم مہنگن ہو چکے ہیں، مال کا بیٹا بنے بیٹی نہیں، بیٹا کا ماں نہیں، یعنی کہ آپ اس طریقے سے 2024 نیا سال شروع ہوتے ہی نیت کریں کہ ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے، اپنے گناہوں کی توبہ کریں گے، اللہ کو راضی کریں گے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتائے گئے تعلیمات پر عمل کریں گے، بغیر وقت ضائع کیے آئیں آج کے اس عمل کے طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے، ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے چینل کے اوپر سبسکرائب اس لیے کریں تاکہ ہر بسرنی وظائف اعمال آپ کے بیسس، ہر بیسس پر آپ کے بنیاد پر آپ کو ملتی رہے۔ آج ماہ رجب کا وہ دن آ چکا جس کا شدت سے انتظار کیا گیا تھا، پورا سال انتظار کیا جاتا ہے، تو جب رجب کا ماہ آئے اور یہ چھوٹا سا یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے، آپ نے کیا کرنا ہے، قبلے کے طرف منہ کرنا ہے، باوضو مسئلے پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اپنے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو، چھوٹا سا درود صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، صلی علی محمد پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیم ایک بار میرے ساتھ بھی یعنی کہ پڑھ لیں، مکمل اجازت ہے۔ اب توجہ کریں، آپ یہ وظیفہ ماہ رجب کے پہلے یعنی کہ دن سے لے کر آخری ماہ رجب تک کر سکتے ہیں، عصر کے بعد بھی کر لیں، مغرب کے بعد بھی کر لیں، فجر کے بعد، عشاء کے بعد، جو بھی آپ کو وقت ملے اس وقت آپ پڑھ سکتی ہیں۔ تو یقین کامل توجہ اور دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو صرف 3 بار پڑھ کر رب کریم سے مانگنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے درود پاک میرے ساتھ پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک اپنے 3 سے لے کر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ یہ درود ابراہیم ہے جو اللہ تبارک و تعالی
کہ حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑا محبوب اور پیارا درود تھا جو درود نماز والا درود ہے۔ تو ہر انسان کی کسی کی مقصد الگ الگ ہوتے ہیں، اپنے مقصد کی نیت کرنی حاجات کے لیے یا بیماری کی و پریشانی نجات کے لیے پڑتا ہے۔ تو آج میرے دوستو جس کا جو بھی مسئلہ ہے، میرے بہنوں جو بھی آپ کا دکھیاری ہیں، دکھ ہے، یعنی چکے ہیں پڑھ یعنی کہ بڑے عمل پر گھر کے حالات سے ایک یعنی کہ آپ کے ٹھیک نہیں رہتے ہیں، تو مولا کریم نیا سال شروع ہو چکا ہے۔ رب تیرا مہینہ آج یعنی کہ آ چکا ہے، تنگ دستیوں کو ختم فرما، اس سے ہمارے لیے اس مہینے کو ہمارے لیے رحمت والا، برکت والا، کامیابی والا بنا دے۔ یعنی آپ نے اپنے الفاظ میں اپنے مقاصد کی نیت کرنی ہے، جو مانگو ایک دن کے اندر مقصد جتنا مرضی ہو، بڑا ہو، پورا ہو کر رہے گا۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنا استغفر اللہ ربی من کل ذنب اتوب الیہ، یعنی کہ 41 بار استغفر اللہ پڑھ لیں۔ جب پہلے یعنی کہ اپنے استغفر اللہ پڑھ کر اپنے گناہوں کی توبہ کر لیتے ہیں تو ندامت اور شرمندگی کے ساتھ رب کریم سے اپنے کبیرہ و صغیرہ گناہوں کی بخشش کروا لیتے ہیں، تو عرش الہی پر بیٹھا رب اپنے آپ سے راضی ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وظیفے کا شدت سے انتظار کیا جاتا ہے، کبھی یہ قبولیت کی گھڑیاں آئیں وہ ہم چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کر اپنے نسلوں کو رزق کا انتظام کریں، پورے سال کے دن پھر جاتے ہیں، رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے، گھر کے کونے کونے سے غربت کا خاتمہ ہو جاتا ہے، آپ کے وہ کام ہو جائیں گے اٹکے ہوئے ہیں۔ ماہ رجب کے اندر اعمال بتائے گئے طریقے سے کرتے ہیں تو خود بخود یعنی کہ ہو جائیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے کہ رزق یہ دولت کامیابی کہاں سے آ رہی ہے۔ یاد رکھیں کہ رجب کا اللہ کریم راضی ہو جاتا ہے، پھر راستے بن جاتے ہیں، اسباب بن جاتے ہیں اور غیبی مدد آ جاتی ہے، دنیا کے ہر شے خود چل کر آئے قدموں میں آ کر گر جاتی ہے۔ تو آپ نے استغفر اللہ 41 بار پڑھ لیا۔ کتنے بار پڑھنا ہے؟ استغفر اللہ کو ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اتوب الیہ 2 بار، اس طریقے 41 بار آپ نے اس طریقے کے مطابق پڑھنا، اپنے انگلیوں پر یا اپنے تسبیح کے دانوں پر پڑھتے ہوئے لاپرواہی مت کیجیے گا۔ آپ نے پڑھنے ہوئے تو اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے ہیں، کرنے چاہیے۔ کیا رب اپنے بخشش رب سے مانگے، انشاءاللہ جیسے ہی آپ کی توبہ قبول ہو جائے گی آپ کو اللہ لاڈلے بن جائیں گے، آپ رب کریم سے جو کچھ مانگو گے مل کر رہے گا۔ آپ نے استغفر اللہ 41 بار پڑھ لیا، اس کے آخر میں تیسرے نمبر پہ آپ نے پڑھنا ہے، وہ ہے یا اللہ 1000 مرتبہ پڑھ لیں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ 1000 مرتبہ یا اللہ پڑھ لیں۔ اس کے آخر میں یعنی کہ یا رزاقو 100 مرتبہ اور یا غنیو کو بھی 100 مرتبہ پڑھ کر اللہ تبارک و تعالی آپ کو بیماری سے شفا چاہتے ہیں تو یا قرض سے نجات چاہتے ہیں تو 3 بار پڑھ لیں، سبحان اللہ والحمدللہ واللہ اکبر۔ یہاں تک تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، توجہ کریں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 1 بار، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 2 بار، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 3 بار پڑھیں۔ اس طریقے سے آپ نے صرف 3 بار تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 3 بار پڑھتے ہی ساتھ ہی آپ رب کریم سے جو کچھ مانگیں گے آپ کو فوراً مل جائے گا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یہ وظیفہ پڑھتے آسمان سے فرشتے زمین پر اتر آتے ہیں اور آپ کی ہر حاجات کو پورا کر جاتے ہیں۔ 3 بار تیسرا کلمہ پڑھنے عرش الہی پر بیٹھا رب آپ کے حق میں بہتر فیصلہ کر دیتا ہے، یعنی کہ آپ کے کام سنور جاتے ہیں، قرض یعنی کہ جتنا بھی ہو اللہ تبارک و تعالی آپ کو یعنی کہ اس سے نجات عطا فرمائے گا۔ تو آج صرف 3 بار تیسرا کلمہ ماں باپ پڑھ لیں یا بچے پڑھ لیں، نوکری خود چل کر آئے گی۔ یہ عمل واقع پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام کر دیتا ہے۔ اب تیسرے اور آخری وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اپنے رب کریم کو 2 صفاتی ناموں سے پڑھنا ہے، یا باسطو یا کریم۔ یہ نام اتنے طاقتور ہے کہ اس پڑھتے ساتھ آپ پر اللہ کرم فرماتا ہے۔ یا باسطو رب کریم ایسا
नाम है रब करीम का जो आपके 7 नस्लों तक आपके रिज़्क़ ख़त्म नहीं होगा। नज़र बद से, जादू जन्नात से, हसद नगाहों से या कारोबार की बंदिश हिफाजत चाहती हैं तो ये नाम पढ़ कर देखें। आज हर कोई यह चाहता है कि रब करीम से मैं अपनी हर हाजात को पूरी करवाऊँ। तो इस तरीके से आपने ये अमल पढ़ना है। उसके आखिर में इंशाअल्लाह ताला इस पढ़ते ही साथ अल्लाह तबारक व तआला ऐसा करम फरमाएगा कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती हैं कि जिस पर करम की एक नज़र हो जाए उसकी नस्लों तक रिज़्क़ और दौलत की कमी नहीं हो रहती है। आज आपने इस तरीके से अमल करना है। अपने बहनों और भाइयों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अल्लाह से मेरी दुआ है कि आपने आखिर में भी 3 या 7 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के अल्लाह से जो दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह आपकी वो दुआ फौरन कबूल हो जाएगी। आपने हर किसी को इजाज़त है सिर्फ एक बार इस वीडियो को लाइक करें और 3 अफराद सदके जारिये की नीयत से शेयर करें। वजीफे मुकम्मल होते दोनों हाथों उठाकर रब करीम से जितना हो सके मांगें। अपने दुआओं को लंबा करें। वज़ाइफ अल्लाह को मनाने का तरीका ही और दुआएं इनामात लेने का वक्त है। जो लोग वजीफा पढ़ कर मसलब छोड़ना चाहता है तो वो फ़ायदा नहीं होता। असल हकीकत तो ये है कि वजीफ़ा पढ़ने के बाद ज़िद करके आंखों में आंसू लेकर अल्लाह से मांगना है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये महीना है और माह रजब का यानी कि ये बहुत बड़ी ताकत वाला महीना है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमारा सुनना आपका सुनना आपने बारगाह इलाही के अंदर कबूल और मकबूल फरमाए। तो जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह का नाम एक नाम कमेंट में ज़रूर टाइप करें। शुक्रिया।